बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जावेद इकबाल। नाज़रीन, इमरान खान और उनकी अहलिया के ख़िलाफ़ एहतसाब अदालत से 190 मिलियन पाउंड्स की करप्शन का फ़ैसला आए हुए इस वक्त जो है 36 घंटे से ज़ायद का अरसा गुज़र चुका है। लेकिन पीटीआई ने अब तक कई कहानियाँ सामने लाई हैं। पीटीआई के लगड़ बगड़ और सेकंड लैंड की आदत जो है कई कहानियाँ सामने ला रही है। और चलो देर आई दुरुस्त आई, आज तस्लीम तो किया इमरान खान की हमशीरा साहबा ने, अलीमा खान ने आज तस्लीम तो कर लिया कि 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस केस गलत था। वो रकम 190 मिलियन पाउंड नहीं थी बल्कि 171 मिलियन पाउंड थी, जिसका कोई हिसाब किताब था। और वो रकम सुप्रीम कोर्ट के फंड में आई और वहाँ से अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट पर लग गई और वहाँ चली गई। चलो ये उन्होंने तस्लीम तो किया। अब तक की जो इतलात हैं कि पीटीआई जो है इस फैसले के बाद ऐसे लगता है जैसे उन्हें सांप सूंघ गया है और कोई सफ़े मातम जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ गलाजत बक रहे हैं पीटीआई वाले सोशल मीडिया पर बैठकर। अनडाउन जो अकाउंट्स हैं उनके डिजिटल मीडिया के, उससे अफवाज पाकिस्तान और हुकूमती जो हसास अदारे हैं उनके ख़िलाफ़ जो ज़बान बक रहे हैं, ये कोई मुहिब्बे वतन शहरी जो है ऐसा नहीं करता। और इतनी गंदी ज़बान बक रहे हैं और इतनी गंदी गालियाँ दे रहे हैं। और वहाँ जो फॉरेन अकाउंट्स हैं वहाँ पर बैठकर वो जो हैं बकवासबाजी हो रही है पाकिस्तान के अदारों के ख़िलाफ़, पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़। और वो सिर्फ़ और सिर्फ एक ही बात कह रहे हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया के अलावा कहीं सफ़े मातम नज़र नहीं आई। और पीटीआई जो है वो खामोश है और किसी ने इसका एक एहतजाज तक नहीं किया, 2 बंदे तक बाहर नहीं निकले। इसका मतलब ये हुआ कि पीटीआई ने ये फ़ैसला जो एहतसाब अदालत ने दिया इसको मनवन कबूल कर लिया है। क्योंकि अगर फ़ैसला कबूल ना किया जाए तो शोर गोगा होता है। और जैसे पीटीआई का वतीरा है कि वो सोशल मीडिया पे सिर्फ़ और सिर्फ गंदी ज़बान इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ अदारों पर जो खामोश हैं इस पर, और ख़ामोशी से और बड़े दिल से ये गलीज़ ज़बान उनकी जो है वो सुन रहे हैं। अब जो ख़बर आपको देनी है, ख़बर ये है कि पीटीआई हमेशा यू टर्न की बेताज बादशाह है और इन्होंने गिराओ जलाओ की पॉलिसी अपनाई और मारो मार पीट करो, गिराओ जलाओ करो और जो नौजवान हैं उनको अकसाओ कि किस तरह से हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल होना है। और घर घर ये कल्चर वो ले गए। लेकिन इस वक्त जो मेरे पास ख़बर ये है कि पीटीआई मुख्तलिफ दावे कर रही है कि अफवाज पाकिस्तान के सिपह सलार से उनकी मुलाकातें हुई हैं और इमरान खान के केस के हवाले से, उनके नरम गोशा करने के हवाले से उनसे मुलाकातें हुई हैं। वो हुकूमत से भी मुज़ाकरात कर रहे हैं, लेकिन असल जो फ़ैसले की क़ुव्वत है वो उनके पास है, लिहाज़ा उनकी तरफ जा रहे हैं। लेकिन मैंने आपको बताना है कि ये भी एक झूठ है जो उन्होंने दोहरी और बोंडी पॉलिसी इख्तियार की है। एक तो वो ये दावा कर रहे हैं कि आर्मी चीफ से उनकी मुलाकात हुई और ये इसकी कहानी मैंने आपको बतानी है कि असल ये जिसको इन्होंने सियासी रंग देने की कोशिश की और वहाँ से इन्हें क्या जवाब मिला, आर्मी चीफ से क्या जवाब मिला और वहाँ इन्होंने जो मिन्नतें तरले किए वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन ये भी बताना है कि आर्मी चीफ ने जब इमरान खान के दो उनके काबिल एतमाद साथी जिनके कह सकते हैं, बैरिस्टर गोहर और अली अमीन गंडापुर, ये दावे कर रहे हैं कि ये 2 बंदों ने मुलाकातें की और उनके लिए नरम गोशा पैदा करने की बड़ी हद तक उन्होंने जो है वो कामयाब रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। हुआ ये नाज़रीन कि जिस दिन सिक्योरिटी के हवाले से तमाम सियासी क़ुव्वतें और सियासी जमातें वहाँ पे जमा थी और आर्मी चीफ और आर्मी ने उन्हें ब्रीफिंग दी ऑपरेशन के हवाले से, दहशतगर्दी के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से, तो इन्होंने उसको रंग कैसे दिया। नाज़रीन, ज़राए का ये कहना है कि जब वो सिक्योरिटी के हवाले से, जिसमें आर्मी चीफ भी शरीक थे, जब वो ख़त्म हुआ तो जब वो जाने लगे
تو ذرائع کا کہنا ہے کہ بھاگ کر علی امین گنڈاپور جو وزیر اعلیٰ KP کے ہیں وہ سامنے آ گئے ان کے، اور انہوں نے آرمی چیف یعنی جناب جنرل عاصم منیر صاحب سے درخواست کی کہ ان کی بات سن لی جائے، وہ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ تو جیسے ایک سرسری کوئی اجلاس ہو، کوئی پارٹی کا فنکشن ہو، کوئی میٹنگ ہو، تو اس میں عام شخصیات ایک طرف ہو جاتی ہیں، وہ کہتے ہیں ذرا سائڈ پہ ہو کے میری بات سن لیں۔ جب وہ ان کی بات سننے لگے تو اسی دوران انہوں نے، ذرائع کا کہنا ہے کہ قریب ہی موجود تھے ان کی پارٹی کے جو نامزد چیئرمین ہیں بریسٹر گوہر صاحب، ان کو بھی انہوں نے اشارے سے بلا لیا، اور وہاں دونوں نے آرمی چیف صاحب سے بہت سارے باتیں کی، لیکن اس میں سے ایک انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کے لیے نرم گوشہ اپنایا جائے، اور بھلے انہوں نے یہ بھی بڑے سخت یعنی کہ قرار کر لیا، انہوں نے کہا کہ جو 9 مئی کے حوالے سے، 26 نومبر کے حوالے سے جو تحقیقات ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہیں اس پہ انہیں کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ایک اعتراض ہے کہ نرم گوشہ پیدا کیا جائے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اس وقت آرمی چیف کے ساتھ ان کے جو ہر وقت PSO ہوتے ہیں وہ بھی موجود تھے، تو جب انہوں نے کہا کہ ایک سائڈ پہ ہو جائیں، 2 منٹ کے لیے ٹائم دے دیں، لیکن انہیں ٹائم نہ مل سکا۔ آرمی چیف نے بڑی بردباری سے ان کی بات سنی، اور جب انہوں نے کہا کہ جو ہے وہ عمران خان اور ان کے جو دیگر ساتھی جیلوں میں یا حوالاتوں میں بند ہیں، ان کو رہائی ملنی چاہیے، اور بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بے گناہ بھی ہیں، تو اس پہ جو ہے وہ یہ درخواست لے کر گئے۔ لیکن ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحقیقات ہونی چاہیے 9 مئی کی، جس طرح ہو رہی ہیں ان کو چلنے دی جائے، لیکن جن لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے 9 مئی کے نام پر، ان کے لیے نرم گوشہ پیدا کیا جائے، اور ان کے لیے جو ہے وہ آسانیاں پیدا کی جائے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ آرمی چیف نے انہیں صرف اتنا کہا کہ یہ سیاسی باتیں ہیں، سیاسی فورم پر جا کے کریں۔ میں نہ تو سیاسی بندہ ہوں، نہ ہمارا ادارہ جو ہے وہ سیاسی ادارہ ہے، اس کے لیے آپ کے پاس اسمبلی کا پلیٹ فارم موجود ہے، عدلیہ کا جہاں پہ کیسز آپ کے زیر سماعت ہیں، وہاں جا کے یہ اپنا موقع پیش کریں، اور انہیں کوئی اعتراض نہیں، اگر آپ بے گناہ ہیں تو بری عظمہ ہو جائیں، وہاں جا کے اپنے دلائل پیش کریں۔ یہاں پہ میں آپ کی سیاسی بات نہیں سن سکتا، آپ حکومت سے جا کے مذاکرات کریں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ باتیں جاری تھیں، اور اسی دوران جو آرمی چیف کے ADCG ہیں یا PSO کہہ لیں، وہ آئے اور انہوں نے ایسے ہاتھ سے انہیں پیچھے کیا، اور وہاں سے آرمی چیف صاحب نکل گئے۔ اتنی سی بات ہوئی جس کا بات کا بتنگڑ انہوں نے بنا دیا۔ جھوٹوں کے جو IG ہیں، چونکہ یہ یو ٹرن کے بھی بتاز بادشاہ ہیں، باتوں سے باتیں نکالتے ہیں، تو انہوں نے پھر یہ باتیں پھیلا دیں کہ جناب آرمی چیف سے ملاقات ہوئی، انہوں نے گھوڑے سارے دیے، تو پھر کیا ملا؟ اگر ان کے مذاکرات کامیاب ہو گئے تھے تو پھر سزا تو ملتوی ہو جاتی، سزا بھی ہو گئی، اور ثابت بھی ہو گیا کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ نے 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کی ہے اور کرپشن کی ہے، اور وہاں سے فنڈ نکال کر سیدھے القادر ٹرسٹ پر، یونیورسٹی پر لگا دی ہیں، جس کے صرف 2 ہی ٹرسٹی ہیں، ایک عمران خان اور ان کی اہلیہ۔ ناظرین، یہ صورتحال اس وقت بڑی گمبھیر ہے جو میں نے آپ کو بتائی ہے، یہ سچی کہانی ہے اور سچی خبر ہے اور سچا واقعہ ہے جو میں نے آپ کو بتایا۔ تو اس کے بعد انہوں نے بات کے بتنگڑ بنا دیے اور رائی کا پہاڑ بنا دیا کہ جناب والا انہیں معافی ملنے والی ہے، ان کے تعلقات ٹھیک ہونے والے ہیں۔ تو یہ ان کا پرانا وتیرہ ہے، یہ کرنے کراتے کچھ بھی نہیں، لیکن باتوں سے اور چرب زبانی سے یہ پذیرائی حاصل کرنے کی ناکام کوشش کرتے ہیں۔ اب جو یہ زبان استعمال کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر، پاکستان کے جو مقدم ادارے ہیں ان کے سربراہان کے حوالے سے، اب ان کی زبانوں پہ کیڑے پڑے ہیں، یہ ایسے بدنام کر رہے ہیں پاکستان کے اداروں کو، صرف ایک شخص کے لیے، جس کی وجہ سے پچھلے دنوں یہ بھی ایک بات آئی تھی کہ ان کی وجہ سے، ان کی نرم گوشیوں کی وجہ سے اب جو دہشت گردی کی تازہ لہر آئی ہے، یہ اس کے ذمہ دار وہی شخص ہیں جو ڈالا جیل میں ہیں۔ تو ناظرین، اب تک کی یہ خبریں تھیں جو میں نے آپ تک پہنچائیں۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نگہبان۔